बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो बताएं कैसा लग रहा है आपको ये नावल इश्क व जुनून। स्टार्ट में तो भैया आप सब ने बहुत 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 अच्छा रिस्पांस दिया था, मगर अब बिल्कुल भी अच्छा रिस्पांस नहीं मिल रहा हमें इस नावल पे। तो प्लीज़ कोशिश किया करें कि वीडियो को लाइक कर दिया करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, ताकि हम डेली आपके लिए वीडियो अपलोड करें। और आपने मुझे कमेंट में ज़रूर बताना है आपको इस नावल का कौन सा करैक्टर सबसे ज़्यादा मज़े का लगता है। उम्मीद करती हूँ कि अब आप वीडियो को लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे, कमेंट भी करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। तो जनाब चलते हैं अपने नावल की तरफ। हमारी क्या मजाल जो अपने घर की वज़ीर आज़म की बात से इनकार कर सकें। पीछे से हसार में लेता कानों में सरगोशी सी की, उसकी होंठों की सनसनाहट को अपने कानों पर पड़ते ही एकदम से कपकपाई। कुछ शर्म कर लें साहिर, ये कैसे नंगों पंगों से घूम रहे हैं। दबा दबा सा चिल्लाई, व्हाट? मैं कहाँ से तुम्हें ऐसा दिख रहा हूँ? उसे खींचकर अपने सामने करता बोला। वो जो अपने ध्यान में थी, उसके खींचने पर उसके सीने पर दोनों हाथ बमुश्किल खुद को टकराने से बचा पाई। आंखें खोलो, उसकी बंद आंखों पर फूंक मारता हुआ बोला। नहीं नहीं, पहले शर्ट पहन ले। उसके हुक्म पर दांत पीसती बोली, जिसमें बेशर्मी नाम का कीड़ा हर वक्त फड़फड़ाता रहता था। मनाहिल साहिर करीम, मुझे इनकार कर रही हो? अब सज़ा के लिए तैयार रहना। अपना पूरा नाम उसकी ज़ुबान पर उसकी कदर अच्छा लगा कि वो यकटक आंखें खोले उसे देख गई। जब नज़रें उसके ज़ख्म पर पड़ी, भर भर नैनों में पानी की बूंदें गड़ी थी। ये मनाहिल, व्हाट हैपन? क्यों रो रही हो? वो उसके रोने से बौखलाया था, समझ नहीं आ रही थी वो क्या करे। खून खून निकल रहा है आपका। जानबूझकर करते हैं ना, ताकि आपको ऐसे देखकर मुझे तकलीफ़ हो। बहुत बुरे हैं, हर बार मुझे दर्द देते हैं, वो रोती हुई बोली। साहिर ने उसे चुप करवाने के लिए गले लगाकर वो सिसकियां भरती तकलीफ़ में मुब्तला कर रही थी। कुछ नहीं हुआ मुझे, रिलैक्स यार, बस रो मत। इस ज़ख्म से मुझे इतनी तकलीफ़ नहीं हो रही जितनी तुम्हें ये आंसू पहुंचा रहे हैं। अब रोना मत। वो ज़ख्म की परवाह किए बिना अपने लबों से आंसू पी गया। वो फर्स्ट एड बॉक्स लाती, मुश्किल से आंसू साफ करती, उसके ज़ख्म पर मरहम लगाने लगी। और साहिर की नज़रें उस हसीन चेहरे पर टिकी थी जो नाराज़ सी ज़ख्म पर पट्टी कर रही थी। नाराज़ हो? नरमी से हाथ पकड़े गोया हुआ। आपको फ़र्क पड़ता है? वो नज़रें उठाए बोली। मुझे ही तो पड़ता है। तुम मेरी ज़िंदगी का खूबसूरत असासा हो। मेरे सीने से लगकर सुन लो, ये धड़कन भी सिर्फ तुम्हारा नाम लेती है। बताओ कैसे राज़ी करूं तुम्हें? होंठों पर होंठ रख के या पाँव पर? वो लबों पर झुकता शरारती अंदाज में बोला। उसकी बेबाकी पर वो ऐसे सुर्ख हुई जैसे किसी ने सुर्ख रंग उंडेला हो। आपकी बात हुई? उन दोनों से कब आ रहे हैं? नाश्ता करते हुए गौहर आज़म से बोली। बहू, मुझे नहीं लगता यहाँ कुछ रुका हुआ है उनके बगैर। बच्चे हैं, कुछ दिन सुकून से लेने दो, बाद में कहाँ ऐसा मौका मिलेगा। आगा जान की बात सबको सही लगी, लेकिन आगा जान, मुझे अपने बेटे की याद आ रही है। वो तो जैसे भूल गया है। वो फिर से गोया हुई। गोहर, जब वो दो दो माँ मीटिंग के लिए जाता है तो भी गुजारा कर लेती हो, अब भी यही समझ लो। अपने शोहर की बात पर वो चम्मच फेंकती नाश्ते की टेबल से उठती चली गई। ये बात सबको ही नागवार गुजरी थी।
بیٹے کھانا کھاؤ صحیح سے۔ نیلم کو کھانا نہ کھاتے دیکھ کر ساس نے مصنوعی غصے سے کہا، جو شوہر کی غیر موجودگی پر مرجھائی سی تھی۔ ماضی، اب یہ جو آگے سین آ رہا ہے یہ پاسٹ کا سین ہے، یعنی کہ ماضی کا سین ہے۔ وقت نے ایسا کایا پلٹا کہ کسی کی چاہت بے مول ہو کر کسی کو میسر آ چکی تھی۔ جہاں نایاب نے وقت کے ساتھ خود سے سمجھوتا کر لیا تھا، وہی گوہر کو شوہر کی محبت حاصل نہ ہونے کی وجہ وہ نایاب کو سمجھ رہی تھی۔ ایک گھر میں ہونے کی وجہ سے وہ اگر بات کر لیتے تو گوہر کی نظریں ان دونوں پر ٹکی رہتی۔ ایک دن جب اعظم آفس سے گھر لوٹا تو گھر میں کوئی موجود نہ تھا۔ کچن میں ہوتی کھٹ پٹ پر وہ کچن میں داخل ہوا تو سامنے نایاب کو کھانا بناتے پایا۔ کیسی ہو؟ وہیں کرسی پر براجمان ہوتا بول پڑا۔ ٹھیک ہوں الحمدللہ، لیکن پلیز آپ اپنے کمرے میں چلے جائیں، اگر گوہر آ گئی تو اسے اچھا نہیں لگے گا۔ وہ شدومت سی بولی کیونکہ وہ اپنی بہن کی نظروں میں اپنا مقام نہیں کھونا چاہتی تھی۔ میرا نہیں خیال کہ وہ ایسے کچھ سوچے گی، ویسے بھی چاہے کوئی بھی رشتہ ہو میرے لیے تمہاری عزت سب سے پہلے آتی ہے، اور اب ہم دونوں اپنے اپنے رشتوں کو قبول کر چکے ہیں۔ وہ ابھی بات جاری ہی کیے ہوئے تھا کہ واہ واہ، ہم سب کو نہ پا کر یہاں تو عیاشیاں ہو رہی ہیں۔ اس سے پہلے وہ اسے کوئی جواب دیتی کہ پیچھے سے اپنی بہن کی آواز پر وہ ساکت ہوئی۔ اس قدر جاہلانہ گفتگو کہ اسے اپنے کانوں سے دھواں سا نکلتا محسوس ہوا۔ کیا بکواس کر رہی ہو؟ کچھ شرم نام کی چیز ہے کہ نہیں تم میں؟ اعظم نے بے ساختہ اس کا بازو دبوچتے ہوئے کہا، مجھے تم یہ روب ڈال کر دبا نہیں سکتے، نہ میں ایسی عورت ہوں جو تمہارے چیخنے سے دب جائے گی۔ اس کے شور پر گھر میں آتے باقی لوگ بھی اکٹھے ہوئے تھے، لیکن بجائے گوہر کو کچھ کہنے کے سب کو نایاب غلط لگی، جو شوہر کی ناموجودگی میں اپنے جیٹ سے بات کر رہی تھی، وہ شخص جو اس کا منگیتر رہ چکا تھا۔ اعظم نے کافی بار سب کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن گوہر مگرمچھ کے آنسو بہاتی ہر ایک کو اپنی طرف کر چکی تھی۔ آئین سے ہے عشق اور آئین سے عورت بھی، میم سے ہے مرد بھی، میم سے محبت بھی۔ سنو میرے حبیب، میں نے تم سے عشق کیا ہے اور تم نے مجھ سے محبت۔ واہ واہ، تم پوچھو گے عشق اور محبت میں کیا فرق ہوتا ہے؟ تو سنو، عشق میں شرک نہیں ہوتا، عشق میں شرک نہیں ہوتا، اور محبتوں میں بہت سی اور محبتوں کی خواہش رہتی ہے۔ محبت میں توحید نہیں ہوتی، محبت میں توحید نہیں ہوتی، شرک کی گنجائش رہتی ہے۔ توبہ ہے عشاء، اتنی لڑائی تو کبھی پارلیمنٹ میں نہیں ہوتی جتنی تم مجھ سے کرتی ہو۔ کاشان کی بات پر عشاء نے کینہ زور نظروں سے اسے گھورا۔ توبہ کرو یار، ایسے نہ گھورو، قسم سے آدھا کلو خون سکھا دیتی ہو۔ اسے خاموش دیکھ کر کاشان نے پھر سے زچ گیا۔ وہ اسے نظروں کے حصار میں لیے ہوئے تھا۔ وہ جو خاموشی سے سبزی بنا رہی تھی، چھری کو شیلف پر پٹکتی ہوئی اس کی جانب مڑی۔ مجھے یہ بتائیں کہ آپ خاموش ہونے کا کیا لیں گے؟
وہ تنگ آتی ہوئی بولی، ایک کس؟ قسم سے نکاح کے بعد بھی گنواروں والی فیلنگ آتی ہے خود کو دیکھ کے۔ میرے چھوٹے چھوٹے خواب جن پر گھر والے کسی سانپ کی کنڈلی مار کے بیٹھے ہیں، وہ جو پہلی بات پر سٹپٹاتی فاصلہ قائم کر گئی تھی، دوسری بات پر دل چاہا کوئی شے اسے مار دے، کیونکہ گھر والوں نے رخصتی سے پہلے انہیں کہیں گھومنے کی اجازت نہ دی تھی، جس وجہ سے وہ سارا دن کسی ساس کی طرح تانے دیتا رہتا تھا، آپ جاتے ہیں یا بابا کو بلاؤں؟ اور یہ آخری دھمکی جس پر وہ سر پر دوڑا، کیونکہ ایشان کو اگر کسی کا ڈر تھا تو وہ تھے جناب کے باپ۔ ابھی تو جا رہا ہوں، لیکن ایک وقت آئے گا جب تم مجھ سے بات کرنے کو ترسو گی، میں بھی ایسے ہی ظالم بن جاؤں گا، دیکھ لینا بیگم۔ وہ مسکراتی ہوئی سر جھٹک کر کام کرنے ہی لگی کہ پھر سے وہ کچن کے دروازہ پر کسی جن کی طرح نازل ہوتا بولا۔ اس کی بات پر عشا کی دھڑکنیں تھمی، اسے معلوم تھا وہ مذاق کر رہا تھا، پھر بھی اسے یہ مذاق کس قدر تکلیف دے گیا تھا۔ وہ فریش ہوتا واش روم سے نکلا کہ نظریں اس معصوم سے چہرے پر ٹک گئی تھی، سنہری لٹیں دونوں اطراف جھول رہی تھیں۔ وہ ٹکٹکی باندھے اسے دیکھتے گیا، دل تھا کہ بڑھتا نہیں تھا، یہ وجود تو اسے سانسوں کے قریب تھا، اس کا جدا ہونے کا سوچ کر اس کی سانسیں تک بھاری ہونے لگتی تھیں۔ نم بال ماتھے پر بکھرے تھے، بلیک جینز اور بلیک ٹی شرٹ جو کہ اس کی بیوی کے مطابق اسے زیادہ پیاری لگتی تھی، وہ اس کی فرمائش پر پہنی تھی۔ کنگھی کرتا، گھڑی اٹھائے اسے بازوؤں پر پہنتا، اسے وہ دن یاد آیا جب اس کی بیوی نے شاپنگ کے نام 10-15 بلیک جینز شرٹ اس کے لیے خریدی تھیں۔ میٹ کے لیے اس کی خوشی سے بڑھ کر کچھ نہیں تھا، وہ اگر چاہتی تو ساری زندگی یہ رنگ پہن سکتا تھا، بس ستائش صرف اس کی بیوی کی نظروں میں ہو۔ میری بٹرفلائی اٹھ جاؤ، کھڑکی کے پردے ہٹاتا اس کی جانب آیا جو گردن بلینکٹ لیے سو رہی تھی، اس کے ماتھے پر اپنے ہونٹ رکھے تو اس نے منہ بسورا جیسے یہ خلل پسند نہ آیا ہو۔ اٹھ جاؤ ابریش، اب کی بار تنبیہات ہے۔ وہ بمشکل اسے ہوش ربا سے نظریں ہٹا پایا تھا۔ میر سونے دے رات کو بھی آپ نے، وہ آنکھیں مسلتی بولی، لیکن اپنی جلد بازی پر خود ہی سرخ چہرہ لیے کمبل میں چھپایا۔ رات کو کیا؟ میر نے جان بوجھ کر تنگ کیا۔ میر تنگ نہ کرے، میں نے آپ سے بات نہیں کرنی، بہت بے شرم ہیں آپ۔ تھینکس میری بیوی، میرے نالج میں اضافہ کرنے کے لیے۔ اب اٹھ جاؤ شاباش، ورنہ مجھے رات والے موڈ میں آنے میں وقت نہیں لگے گا۔ اس کی بات پوری ہونے سے پہلے وہ چھلانگ لگاتی واش روم میں داخل ہو گئی۔ اس کی قدر تیز رفتاری پر تو کچھ لمحے تو میر کو خود کو سمجھنے میں لگے، پھر ایک جاندار سا کہکہ لگاتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ ان کچھ دنوں میں ساحر کے زخم کافی بہتر ہو گئے تھے، لیکن مناہل اسے گھر سے ایک قدم تک باہر نہیں نکالنے دیتی تھی۔ وہ جانتا وہ خوفزدہ ہے، اس لیے خاموشی سے ہر بات مان لیتا تھا۔ مناہل، وہ جو کچن میں کام کر رہی تھی، بھاگ کر روم میں داخل ہوئی جہاں وہ بیڈ سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ کیا ہوا؟ وہ بھاگی بھاگی پہنچی۔ وہ مجھے فریش ہونا ہے، وہ معصوم سا لہجہ اپنایا بولا تو کچھ پل تو مناہل بھی دیکھ کر رہ گئی۔ واللہ اتنی معصومیت اگر اس کی جگہ کوئی ہوتا تو یقین کر لیتا، پر وہ اس کی ڈرامے بازیوں سے واقف تھی۔ ہاں تو مجھے کیوں بلایا ہے؟ میں کچن میں کام کر رہی ہوں۔ وہ دونوں ہاتھ کمر پر رکھتی اس کے قریب کھڑی گویا ہوئی،
आह! अगले ही पल साहिर ने खींचा तो बिना खुद के संभाले उसकी गोद में थी। उसकी चीख निकली, चेहरा पल में भाप अड़ाने लगा था। आई मिस यू। वो मुकम्मल तौर पर उसे हिसार में लिए उसके बालों से आती भीनी भीनी शैम्पू की खुशबू को सीने में उतारा। उसकी सांसों के थप्पड़ से जैसे गर्दन झुलस सी गई थी। वो उसकी कुर्बत में पल भर में लरसी थी। मुकाबिल की कुर्बत थी ही ऐसी कि वो खौफ खाती उसकी शिद्दत पसंदी से। मैं यही तो थी, अभी तो गई थी। वो अटकती व मुश्किल अल्फाज अता कर पाए। मुकाबिल की लबों के लम्स चेहरा पर जापिजा महसूस होता देखकर उसकी टांगें भी कांपने लगी थी और उन कुछ पल की दूरी मुझे मोहब्बत गिरा गुजरी थी। इससे पहले वो कुछ बोलती, साहिर उसका चेहरा खुद की तरफ करता पल में अपनी शिद्दतों को उसकी सांसों में बिखेर गया। साहिर की इस हरकत पर मनाहल की आंखें बाहर आने को थी। वो तो पछताई थी उसे घर में रहने का बोलकर। अब भुगतना भी खुद ही था। वो खामोशी से एक अलग गोशे में बैठी थी। हर कोई अलग अलग अपनी करीबियों से गुफ्तगू कर रहा था। रेड मैक्सी जिस पर नफीस सा काम था बालों को खुला छोड़ा हुआ था। पार्टी मेकअप में वो नज़र लग जाने की हद तक प्यारी लग रही थी। वो कई नस्लों का मरकज़ थी। ऊपर से सर पर दुपट्टा ना होना, वो बहुत ऑकवर्ड महसूस कर रही थी। अगर सास का हुक्म ना होता तो कभी दुपट्टा ना उतारती। नीलम खुद शादी की तकरीब में आना नहीं चाहती थी, लेकिन सास को इनकार ना कर सकी। अब उसे शदीद तशवीश थी। अगर मेसम घर आ गया और उसे ना देखा तो वो उसका रिएक्शन सोच कर ही डर लग रहा था। उसे पता था शाम का खाना वो सिर्फ उसी के हाथ का बना खाता था। उसे याद करती चेहरे पर सी चमक आई थी। बेशक खुदा ने महरम रिश्तों में ही सुकून रखा है और ये बात उन दोनों से बढ़कर कौन जान सकता था। मैसम अब खुद उसे पढ़ाता था। वो काफ़ी जल्दी सीख रही थी। किसे पूछ कर हाथ लगाया। हाँ, वो जो सोचों में गुम थी। मैसम आवाज़ पर झटके से सर उठाया। जहाँ उसका शौहर किसी को बेदर्दी से पीट रहा था। मेरी बीवी के करीब कैसे गए तुम? जान ले लूँगा मैं तुम्हारी। उन्हीं हाथों ने उसे छुआ था ना? वो किसी भपरे शेर की धाड़ था। किसी की हिम्मत नहीं हुई थी वो आगे जाकर छुड़वा सके। उस लड़के बेचारे में हिम्मत ना थी कि वो खुद को छुड़वा सके। नीलम को तो खुद की सांसें रुकती हुई महसूस हुई थी। उसके इस कदर गुस्सा वो चेहरे पर हाथ रखे मुश्किल से अपनी चीखों का गला गोंद सकी थी। उसे अधमरा करते ही मैसम ने रुख उसकी जानिब किया, जिसका रंग खौफ के मारे जर्द पड़ रहा था। लेकिन मुकाबिल सबसे ज़्यादा गुस्सा उसे सर पर दुपट्टा की नामौजूदगी से आया था, जो भरे मजमे में ऐसे खड़ी थी। कवर योर फेस, अदरवाइज यू विल टेयर आउट द आईज ऑफ एवरी पर्सन हु सीज यू हेयर, मिस्टर मेसम दिलावर। अपना चेहरा ढको बाखुदा, वरना यहाँ मौजूद तुम्हें देखने वाले हर इंसान की आंखें नोच लूँगा, मिसेस मेसम दिलावर। वो एक एक लफ्ज़ चुबाकर 16 बार नज़रों से देखा। लोगों ने सर पर नजरें मोड़ी। मुकाबिल का क्या भरोसा, क्या कर गुजरता। उसके अल्फाज नीलम को समझ न आए। मेसम की वालदा जो वहाँ पहुंची अपने बेटे की इस कदर जुनून तो वो देखकर हक्का बक्का थी। नीलम ने जल्दी सरकते दुपट्टे को कपकपाते हाथों से सर पर रखने की कोशिश की, जिसमें नाकाम ठहरी थी, और ऊपर से मेसम की अपनी जानिब
پیش قدمی اور ہلا رہی تھی۔ مقابل ایک ہی جست میں پاس پہنچتا، اسے بازوؤں سے دبوچے کھینچا، وہ کسی کٹی پتنگ کی طرح ڈولتی اس کے ساتھ کھینچے چلی گئی۔ میسم یہ کیا ہے؟ چھوڑو اسے، میں لے کر آئی ہوں اسے، اس طرح جنگلیوں کی طرح برتاؤ مت کرو۔ اپنی ماں کی بات سن کر وہ بمشکل خود کو کوئی سخت الفاظ کہنے سے روک پایا۔ بالکل، یہ تو بچی ہے جو کہیں بھی کسی حلیے میں چل پڑتی ہے۔ اس کے طنزیہ الفاظ دونوں ساس بہو کی آوازیں جیسے حلق میں اٹکی تھی۔ اسے کھینچتا ہوا گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر بٹھاتا خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ خبردار، جو ایک اور آنسو تمہاری آنکھوں سے نکلا تو ایک تو غلطی کرتی ہو، اوپر سے رو دھو کر معصوم بھی بنتی ہو۔ گاڑی میں بڑھتی سسکیاں کو سنتا اس کا چہرہ دبوچے اپنے مقابل کرتا ایک ایک لفظ حیا کر بولا تھا، جہاں آنکھوں میں سرخ ڈوریاں سی تھیں، چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔